दुनिया में आए तो फिर वो फिर मुशरिक हो गए, फिर काफिर हो गए अपने वादे को। वो क्या चक्कर है? बात ये है कि उन्होंने जब वादा किया था वहाँ भी, जब उस वक्त इब्लीस पैदा हो गया था ना, और उसके ऊपर लानत भी आ गई थी ना, हाँ, उसके बाद आदम की औलाद आदम की पूंछ से निकाला गया था। तो उसने तो इब्लीस ने तो वादा किया था मैं सबको भड़का दूंगा, हाँ, और आपके रास्ते से मैं हटा दूंगा। तो वहाँ पे अभी शुरू हो गई वोटिंग, दो लोगों 2000, एक अल्लाह ताला की तरफ, एक इब्लीस की। अल्लाह ने कहा मैं आपका रब हूँ, मैं आपका राज़िक हूँ, मैं आपका खालिक हूँ, मुझे मानना है। अल्लाह ताला की बात भी सुनी। जैसे दुनिया में भी वोटिंग होती है ना, दो लोग खड़े होते हैं, एक कहते मुझे वोट दे दो, दूसरा कहते मुझे दे दो, अपना अपना तारीफ़ करते मैं आपको रोटी दूंगा, मैं आपको कपड़ा दूंगा, मैं आपको मकान दूंगा, मैं आपको कारोबार दूंगा। दूसरा कहते मैं आपके लिए ये करूँगा, आपके पानी ला दूंगा, बिजली प्रोवाइड करूँगा। ये अपना अपनी वो जो मैनिफेस्टो होता है, जो शेड्यूल होता है, वो पेश करते हैं ताकि वोट हासिल करें। तो वहाँ पर भी जब आदम की औलाद पैदा हो गई, अल्लाह ताला ने अपना बता दिया कि मैं आपका राज़िक हूँ, मैं आपका खालिक हूँ, मैं आपका रब हूँ, मैं आपका कारसाज और सब काम करने वाला हूँ। शैतान ने कहा आपने कि भाई देखो गलती मत करो, एक खुदा कैसे जो है ना, आप जब दुनिया में जाएंगे आपको रिज़्क़ भी चाहिए, आपको कारोबार भी चाहिए, आपको बारिश भी चाहिए, आपको धूप भी चाहिए। पागल मत बनो, एक खुदा इतना सारा काम कैसे करेगा? बात समझ में आ गई? हाँ, तो ये है कि यानी अगर करेगा भी तो आपको लाइन में लगना पड़ेगा, इतने ज़्यादा मखलूक होगी समझ आ रही बात? इतने ज़्यादा में वो तो नंबर से करेगा ना बात समझ आ गई? तो फिर पता नहीं कितने साल लाइन में लगेंगे, आपको लोगों का नंबर कब आएगा? तो बेहतर ये है कि हर एक चीज़ का अलग खुदा बनाओ ताकि आपका काम जल्दी हो जाए, क्योंकि उनके ऊपर, खुदाओं के ऊपर जो है ना लोड कम होगा। कोई यानी आपको रिज़्क़ देगा, कोई बारिश बरसाएगा, कोई जो है सूरज निकालेगा, कोई आपको जॉब दे देगा, तो आपका काम भी आसान, खुदा का काम भी आसान। तो ये गलती मत करो। उसने अपना मैनिफेस्टो ये शुरू कर दिया। और अल्लाह ताला ने ये कहा कि मैं वहदहु ला शरीक हूँ, और मैं सबका राज़िक हूँ, मैं सबका खालिक हूँ, मेरा ये है, मैं आपका रब हूँ। तो वहाँ पे जो सब ने इसका भी सुनी और इसका भी सुनी। जब वोटिंग का टाइम आया तो जिन रोहों ने, हैं, जो पाक जिन्होंने से यानी बिल्कुल अल्लाह ताला की मैनिफेस्टो को अपनी ज़िंदगी, तो उन्होंने जब वहाँ भी कहा कि भला बेशक आप हमारा रब हैं, तो उनका कहना ज़ाहिरी और बातिनी दोनों एक बराबर था। उन्हें सिद्क़ दिल से कहा और ज़ुबान से इकरार कर लिया। और जो शैतान की वसवसे में आ गए थे, शैतान की उसके गोसपी में आए थे, तो उन्होंने कहा तो हाँ आप तो हमारा रब है, लेकिन इधर पीछे दूसरा रब भी है समझ आ रही बात? एक और रब भी है जो कि है। तो उसने कहा चलो इसको भी थोड़ा बहुत मानते हैं, उसको भी मानते हैं, ये हम दिल में खुफिया रखेंगे और वहाँ पे हम ऐलान करेंगे। समझ आ रही है? तो शैतान यानी वहाँ पे उन्होंने वादा तो किया, लेकिन कन्फ्यूजन की स्टेट में किया, पूर कंसंट्रेशन की स्टेट में किया। जब आप यहाँ बैठे हुए हैं और आपके ख्याल कहीं और है, हाँ, मैं आपसे कहूँगा शायद आपने ये कैमरा हटाया, अब नादा ऐसे ही बेख्याल में कि हाँ मैंने कर लिया, सोचे समझे बगैर, क्योंकि ख्याल आपका कहाँ है, आपने मेरा बात सही सुनी नहीं, तो हाँ कर दिया। तो वो चीज़ वहाँ भी उस बनी आदम के साथ हुई, क्योंकि शैतान ने उनको बेकार दिया था, इन्नका अदुव्वुम मुबीन, मैं उनका खुला दुश्मन हूँ। वो तो सबके ऊपर उसने वो कर दिया, लेकिन कुछ उसके वसवसे में और उसमें आगे कुछ अल्लाह ताला की बात में नहीं भी समझ में आए, उसको भी मानने लगे, और कुछ शैतान के वसवसे कि भाई ये भी तो ठीक कह रहा है, एक अल्लाह हम मानेंगे तो फिर हमारा तो काम फिर वहाँ पे नहीं बनेगा। बात समझे? तो उन्होंने हाँ तो कर लिया, कन्फ्यूजन इसलिए दिल में उनका ये था कि चलो हाँ यहाँ भी किया और ये भी हम करेंगे कि यानी ये दूसरे भी हैं और भी हैं। तो जब वो दुनिया में आ गए, तो फिर वो अल्लाह ताला की वो भूल गए अपने वादे को, वो कन्फ्यूजन वाले भूल गए। तो कहते हाँ वहाँ तो क्या था, लेकिन हमें तो यहाँ पे बहुत सारे चाहिए ताकि हमारा काम जल्दी हो समझ आ गए? तो वहाँ पे क्या हुआ, तकदीर लिख दिया। वो जो उन्होंने जो इकरार किया था, अभी ज़ाहिरन फरिश्तों को, शैतान दूसरों को सिर्फ ये हुआ कि सबने इकरार किया, अल्लाह ताला को पता था सबने नहीं किया,
کچھ پھر کنفیوژن میں ہوں گے، کچھ پھر روٹ اس میں یہ طبقہ جو ہے نا، کیونکہ ان کے دل میں یہ ہے، زبان پہ ان کے یہ ہے، صدق نہیں ہے، صدق سے انہوں نے صدق دل سے انہوں نے لا الہ الا اللہ نہیں کہا، تو پھر فرشتوں کو حکم دیا کہ اس گروپ کو جو ہے نا جہنم والے لکھ دو، اس گروپ کو جنتی لکھ دو. اور فرشتے بھی نہیں پوچھتے کیونکہ ان کا کام ہی لکھنا ہے کہ بھائی یہ کیوں جانتی، یہ کیوں، تو ان عالم ولا تعلم، میں آپ لوگوں سے بہتر جانتا ہوں، لکھ دیا. تو پھر جو ہے اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا، باقی اس کو پیدا کرنے کا اس کے اسی وقت بھی جہنم میں ڈال سکتا تھا، لیکن نہیں، اللہ تعالیٰ کا قانون یہ نہیں ہے. وہ ان کے دل کی وہ بات تھی، ظاہر پہ زبان پہ انہوں نے نہیں کہا کہ نہیں ہم آپ کو نہیں مانتے، دل میں تھا ان کا. تو اس وجہ سے ان کو سارے جو ہے نا وہاں پہ وہ لکھ دیا، لیکن یعنی ظاہراً کچھ وہ نہیں کیا کہ یہ تقدیر میں لکھ دیا، تقدیر میں لکھ دیا. اور جب پھر وہ دنیا میں بھیج دیے اور انہیں ظاہراً انکار کر دیا، ٹھیک ہے، وہیں وسوسے ان کے دل میں آیا، وہیں شیطان کی بات انہیں مانی، تو اللہ تعالیٰ نے کہا یہ کافرین میں سے ہو گئے. تو یہ غلطی، کیونکہ انہوں نے اپنی اختیار کی قوت، جب ان کی ووٹنگ ہو رہی تھی، اب ووٹنگ پہ جاتے ہیں آپ کو نہ ٹونی بلیئر پہ کرتا ہے، نہ جو ہے نا آپ کو ڈیوڈ برینک کچھ کہتا ہے نا، کوئی بھی نہیں، آپ کو وہاں پہ آپ کی مرضی ہے، آپ جس کے اوپر جو ہے نا کاغذ پہ لکھ دے ووٹ ڈالے. تو وہ بھی ان کی ووٹنگ تھی. اللہ تعالیٰ نے کہا کیا میں آپ کا رب نہیں ہوں؟ سوال کیا تھا، تو کچھ نے کہا ہے، کچھ نے کہا ہے بھی اور نہیں بھی ہے. سمجھا نا بات؟ یہ اختیار جب ان کو ازل جو بنا دیا، تقدیر جو بنا دیا گیا، اس پوائنٹ پہ بنا دیا گیا، اس بات پہ، جو کافر جو بن گئی اس بات پہ بن گئی، جو مسلمان گئی اس بات پہ بن گئے. اللہ تعالیٰ نے کوئی کسی کے اوپر ظلم نہیں کیا. اللہ تعالیٰ نے یہ کیا ہے، صرف اختیار کی قوت انسان کو دی ہے، اور اسی وجہ سے یہ اشرف المخلوقات بنایا ہے. ہم جو پکڑے رہتے ہیں اختیار، تو وہاں پہ جب یہ اس کے بعد پھر آپ خود دیکھتے ہیں کہ پھر یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے کہ اگر وہ قبر میں چلے جاتے ہیں، پھر آپ تو قبر میں بھی کافروں سے بھی 3 سوال ہوتے ہیں اور مسلمانوں سے بھی 3 سوال ہوتے ہیں. تو من رب کا، کیونکہ وہ تو ایک رب ہے نہیں، اس میں بھی فیل. من دینوں کا، ان کا ایک دین نہیں، اس میں بھی فیل. من نبیوں کا، ان کا کوئی نبی نہیں ہے، اس میں بھی فیل. وہ تینوں پیپر میں فیل ہو جاتے ہیں. کتنے میں فیل ہو جاتے ہیں؟ تینوں میں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان کے ساتھ کوئی حساب نہیں، وہ ڈائریکٹ جو ہے دوسروں میں جائیں گے. کوئی پیپر ہی پاس نہیں، ان کے ساتھ کیا حساب کتاب کرنا ہے؟ حساب کتاب تو اس کے پاس ساتھ کرنا ہے، چیزیں کچھ فیل کیا ہے، کچھ پاس کیا ہے. تو انہوں نے تو تینوں ہی فیل کیا، تو اس لیے کافروں کے ساتھ قیامت میں حساب کتاب نہیں ہے. یہ اٹھتے کے ساتھ جہنم میں چلے جائیں گے، کیونکہ انہوں نے وہاں پہ جو 3 سوال جو تھے وہ تینوں ہی غلط کیے. بات سمجھ میں آ رہی؟ اچھا، مسلمانوں کے ساتھ پھر ان کے حساب کے بارے میں وہ ہوگا کہ کتنا، یعنی 3 پیپر میں کتنا پاس کرتے ہیں، کتنا فیل کرتے ہیں، پھر وہ کیلکولیشن ہوگی، اللہ تعالیٰ حساب کتاب کرے گا، پھر اس کے بعد فیصلہ ہوگی. تو ابھی یہاں اس پوائنٹ پہ آتے ہیں کہ دیکھو جبرائیل علیہ السلام نے، باقی تو ہمیں سمجھ گیا کہ آدم علیہ السلام کیا اور ابلیس کی، لیکن جبرائیل علیہ السلام نے یہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا، جبرائیل آپ کی عمر کتنی ہے؟ بات سمجھ میں آ رہی؟ حدیث ہے. تو یہ سوال دوسرے فرشتوں سے کیوں نہیں کیا، خاص جبرائیل علیہ السلام سے کیوں؟ سارے فرشتے بڑے فرشتے دیکھا تھا. بات یہ ہے کہ حضرت، اور یہ کیوں کیا کہ آپ کی عمر کیا ہے؟ اصل میں سوال یہ نہیں تھا، اصل میں یہ سوال تھا کہ عرش میں تو نے کیا دیکھا تھا وہاں بھی. یہاں پہ تو یہ سوال کیا ہے شرعاً کہ اس کی باطن معنی یہ ہے کہ جبرائیل میرے بارے میں بتاؤ، اب کیا کہتے ہو؟ آدم نے تو بتا دیا کہ محمد رسول اللہ یہ کوئی ایسی ہستی ہے جس سے زیادہ قریب اللہ کو کوئی ہے نہیں. ابلیس نے کہہ دیا یہ کون ہوتا ہے اللہ کے ساتھ کھڑا ہونے والا؟ وہ میں ہوں. اس نے تو اپنا جواب دیا، آدم علیہ السلام نے خود دے دیا. لیکن آپ مجھے بتاؤ آپ کیا جواب دیں گے، آپ میرے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں اور تو کچھ نہیں جانتا ہوں، اتنا جانتا ہوں کہ جب سے اللہ تعالیٰ نے مجھے پیدا کیا ہے، میں جو ہے نا 70 سال بعد، 70,000 سال بعد ایک آسمان کی طرف دیکھا، ایک ستارہ چمکتا ہوا ستارہ مجھے نظر آتا، اور وہ میں نے 70,000 بار دیکھا ہے. سمجھ آ رہی بات؟ اتنا میرا عمر ہے، باقی مجھے کچھ اندازہ نہیں ہے. مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے تو آپ کی دیدار کے لیے پیدا کیا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دیدار تو قاب قوسین پہ تھا نا، اور ادنیٰ بھی. تو جبرائیل علیہ السلام کی دیدار یہ تھا کہ کب وہ 70,000